مہربان ہے، میلاد کا فیضان ہے۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ دعوت اسلامی کے اشاعتی ادارے مکتبۃ المدینہ کی مطبوعات 419 صفحات پر مشتمل کتاب مدنی پنسورہ صفحہ نمبر 328 پر ہے۔ حضرت سیدنا شیخ عبد الحق محدث دہلوی علیہ رحمت القوی فرماتے ہیں، سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کی رات خوشی منانے والوں کی جزا یہ ہے کہ اللہ تعالی انہیں فضل و کرم سے جنات النعیم میں داخل فرمائے گا۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ میلاد کا